السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. محترم ناظرین، چاند چندریان اور اسلام میں آپ کا خیر مقدم. آج کی گفتگو کا عنوان ہے چندریان 3 اور اس سے حاصل ہونے والا پیغام. چندریان 3 کی کامیاب لینڈنگ کے بعد الحمدللہ ہم تمام کو خوشی اور مسرت کا موقع نصیب ہوا اور پورا ملک جشن میں ڈوب گیا. ہم اس کی قدر کرتے ہیں، لیکن ہمارا عقیدہ یہ ہے اور ہر شخص کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ انسان کی کوششوں کے ساتھ ساتھ اگر اللہ رب العالمین کی مشیت نہ ہو تو یہ کامیابی ملنا ناممکن ہے. لہذا جس طریقے سے اس کامیابی پر اس مشن میں شامل فرد فرد کے ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں، اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کے شکر گزار ہیں کہ جس نے یہ موقع ہمیں عنایت فرمایا. یہاں چند ایسی چیزیں ہیں جو بطور پیغام اور نصیحت ہم اخذ کر سکتے ہیں. پہلی چیز یہ کہ اس کامیابی کے بعد یہ ثابت ہوا کہ انسان علم کے میدان میں، سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں ایک بڑے مرتبے پر، بلند مرتبے پر فائز ہو چکا ہے. لیکن سچائی یہ ہے کہ ابھی یہ کامیابی نہیں ہے، یہ معراج نہیں ہے، بلکہ اگر ہمارا علم حقیقت تک پہنچا دے اور اصلی نتیجے تک پہنچا دے تب جا کر کے ہم کامیاب ہوں گے. اور وہ نتیجہ، وہ اصلی مقصد کیا ہے؟ کائنات کے، زمین و آسمان کے تخلیق کا مقصد ہمیں معلوم ہو جائے. اگر یہ معلوم ہو جائے کہ آسمان و زمین کو اللہ نے کیوں پیدا کیا، سورج چاند ستاروں کو کیوں پیدا کیا، یا ہم انسانوں کو کیوں پیدا کیا، اگر یہ مقصد حاصل ہو گیا تو یہ ہمارا علم ہم کو یہ نتیجہ دے دیتا ہے، تو یقین جانیے یہ ہمارے علم کا معراج ہے اور یہ سب سے زیادہ علمی ترقی ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللہ رب العالمین تعریف کر رہا ہے ان عقل مندوں کی الذين يذكرون الله قياما وقعودا، جو اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کرتے ہیں. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، اور آسمان و زمین میں غور و فکر کرتے ہیں، اور غور و فکر کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے ہمارے رب تو نے اس کائنات کو، اس زمین کو، ان تمام چیزوں کو فضول میں نہیں پیدا کیا ہے. سبحانک فقنا عذاب النار، تو پاک ہے ان تمام چیزوں سے جو عیب کی شکل اختیار کرتے ہیں، یعنی فضول میں پیدا کرنا یہ ایک عیب ہے، تو اس سے پاک ہے. فقنا عذاب النار، اے اللہ تو ہمیں جہنم سے بچا. اگر یہ مقصد حاصل ہو جائے کہ آسمان و زمین کی تخلیق کا مقصد یہ ہے کہ انسان کو اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور پھر ایک دن یہ ختم ہو جائے گا، اللہ رب العالمین کے یہاں جزا و سزا ہے، اچھا کرنے پر جنت ہے اور برے کرنے پر جہنم ہے. اگر یہ حاصل ہو گیا تو یہ اصلاً ہمارے علم کا معراج، علمی ترقی. اگر یہ حاصل نہیں ہوا تو کوئی ترقی کی بات نہیں. دوسرا پیغام یہ ہے کہ مخلوق کے ذریعہ سے خالق کو پہچان لینا. اگر مخلوق میں ہم غور و فکر کر رہے ہیں، چاند میں لوگوں نے غور و فکر کیا، وہاں پہنچنے کی کوشش کی، وہاں تمام چیزوں پر غور و فکر کر رہے ہیں، اگر اس کے ذریعہ سے اصلی خالق تک ہم پہنچ جائیں، اس عظیم مخلوق چاند میں غور و فکر کر کے اس کے خالق تک پہنچ جائیں، تو یہ حقیقت میں اس کا ایک مقصد ہے، ایک پیغام ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں فرمایا وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرُ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. کہ اللہ رب العالمین کی نشانیوں میں سے رات ہے، دن ہے، سورج ہے، چاند ہے. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، سورج کی اور چاند کے سجدہ نہ کرو، بلکہ فاسجدوا للہ الذی خلقہن،
اس ذات کو سجدہ کرو جس نے ان چیزوں کو پیدا کیا ہے۔ ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر حقیقی معنوں میں تم عبادت کرنا ہی چاہتے ہو۔ پتہ یہ چلا کہ اللہ رب العالمین کے قریب ہونا چاہیے اللہ کی عبادت کر کے، نہ کہ مخلوق تک پہنچ کے رک جائیں۔ کتنے لوگ ہیں سورج کو سجدہ کرتے ہیں، چاند کو سجدہ کرتے ہیں، درختوں کو، پتھروں کو سجدہ کرتے ہیں، نہ ان کو نہیں بلکہ اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے، وہ ان کا خالق ہے۔ لہذا ان میں کوئی خوبی آپ کو نظر آتی ہے تو پھر اس کے خالق کی طرف رجوع کرو جس نے اس کے اندر خوبی پیدا کی ہے۔ اگر یہ ہوتا ہے تو یہ اصل ہمارا مقصد پورا ہوگا۔ یہاں پر ایک بات اور ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے سے قریب کرنے کا موقع روزانہ دیتا ہے کہ ہم اللہ کے قریب ہو جائیں اور آسانی سے ہو جائیں، ہر فرد ہو جائیں، کسی کے لیے کوئی دشواری نہ ہو۔ تو وہ اللہ رب العالمین نے انتظام کی، آج چاند تک پہنچنے میں کتنا وقت لگا ہے، کتنے پیسے خرچے ہوئے، کتنا دماغ لگا ہوا ہے، بڑی آسانی کے ساتھ یہاں اللہ رب العالمین نے انتظام کیا ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے قریب ہو سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اقرب ما یکون العبد من ربی وهو ساجد فاکثر الدعاء، رواہ مسلم، کہ بندہ سب سے زیادہ جس حالت میں اللہ کے قریب ہوتا ہے وہ سجدہ کی حالت ہوتی ہے۔ لہذا فاکثر الدعاء، کثرت سے اللہ سے دعا کریں۔ پتہ یہ چلا کہ ہر انسان اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے تو بلا کچھ خرچ کیے ہوئے جب چاہے سجدے میں اللہ رب العالمین کے قریب ہو جائے۔ ایسے ہی ہمیں اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ آج چاند پر لوگ زندگی کے آثار تلاش کر رہے ہیں کہ پانی ہے کہ نہیں ہے، آکسیجن ہے کہ نہیں ہے، وہاں انسان رہ سکتا ہے کہ نہیں رہ سکتا ہے۔ ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے کہ زمین پر اللہ رب العالمین نے ہماری زندگی گزارنے کی جن جن چیزوں کی ضرورت تھی پہلے ہی سے انتظام کر رکھا ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کا فضل اور احسان ہم پر ہے کہ بغیر کوشش کیے، بغیر کچھ خرچے کیے یہ تمام چیزیں دنیا میں اللہ رب العالمین نے پیدا کر رکھا ہے۔ چنانچہ آیت کریمہ ہے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 164 ہے۔ اس کے اندر ہماری زندگی کے گزارنے کے لیے جن جن چیزوں کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا ہے کہ ہم نے سب پیدا کیا ہے، اس میں غور و فکر کرو اور غور و فکر کر کے اللہ تک پہنچے۔ مثلاً آسمان و زمین کی تخلیق، یہ ہماری ضرورت ہے، رات و دن کی ضرورت ہے، والفلک التی تجری فی البحر، سمندر میں روزی کمانے کے لیے کشتی کی ضرورت ہے، اس میں غور و فکر کریں۔ وما انزل اللہ من السماء، آسمان سے بارش کا نزول اور اس کے ذریعے سے زمین میں پیداوار، یہ انسان کی زندگی کے لیے ضرورت ہے۔ ایسے ہی اور آسمان میں بادل ہیں اور کس طریقے سے بادل بارش پانی کو لاتا ہے، برساتا ہے، ان تمام چیزوں کو اللہ رب العالمین نے یہاں ذکر کیا۔ تو یہ ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ جن چیزوں کی ہماری زندگی میں ضرورت اللہ تعالیٰ نے اہتمام کر دیا۔ آج لوگ چاند پر زندگی کے آثار تلاش کر رہے ہیں، یہاں پہلے سے موجود ہے۔ ایک اور بات یہ ہے کہ سفر کے مہینے کے حوالے سے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ منحوس ہے۔ یہ واقعہ جو ہوا ہے، یعنی چندریان 3 جو کامیابی کے ساتھ چاند پر لینڈ کیا ہے اور اس کو پوری دنیا نے کامیابی مانا ہے، ہر مذہب اور مسلک کے لوگوں نے مانا ہے، تو یہ سفر کے آغاز میں ہوا ہے۔ پتہ یہ چلا کہ سفر کا مہینہ منحوس نہیں ہے۔ اگر سفر کا مہینہ نحوست والا ہوتا، بدشگونی اس میں لی جاتی، تو ایسی صورت میں یہ عظیم کامیابی اس مہینے میں نہ ملتی۔ تو اللہ تعالیٰ دکھلاتا رہتا ہے کہ دیکھو یہ عظیم کامیابی اس مہینے میں آپ کو عطا کی جا رہی ہے جس مہینوں کو لوگوں نے منحوس مان لیا۔ اسی طریقے سے کچھ عدد ہے جس کو لوگوں نے منحوس مانا ہے، مثلا کہتے ہیں 3, 13 اور 23، 8, 18 اور 28، اس کے بارے مانتے ہیں کہ یہ عدد، یہ تاریخ منحوس ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ
جو کامیابی ملی ہے وہ 23 اگست کو ملی ہے، لہذا اس سے بھی اللہ رب العالمین نے ہمیں نصیحت فرمائی ہے کہ ان عددوں کو منحوس مت سمجھیے، کیونکہ اللہ رب العالمین جب چاہتا ہے، جس کو چاہتا ہے، جس دن جس تاریخ کو چاہتا ہے کامیابی سے ہمکنار کرتا ہے، لہذا یہ اللہ کے بنائے ہوئے دن و تاریخ ہیں، یہ مہینے ہیں، یہ منحوس نہیں ہو سکتے ہیں، یہ برکت والے ہیں۔ اللہ العالمین کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق دے، اور چندریان 3 کے ذریعہ سے جو پیغام ہمارے سامنے ہے اس کو اپنانے والا اور اس نصیحتوں پر عمل کرنے والا بنا، اور ہمیں مزید کامیابی سے ہمکنار فرما۔ آمین۔ تقبل رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔